वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान ने संग बुनियाद रखा 26 मार्च 2022 को, बस यही जुर्म बन गया है। उन नौजवानों का क्या कसूर है जिन्होंने आपको वोट नहीं दिया? हमने उनको बच्चों को कहा कि आप जाएं भाड़ में, या भारी फीसें पे करें प्राइवेट सेक्टर को, या बरून मुल्क चले जाएं, या फिर आप दहशतगर्द बन जाएं, या फिर आप खुदकशियाँ करें, या फिर आप क्राइम में चले जाएं, डाके डालें, कच्चे पक्के के डाकू बन जाएं। ये पाकिस्तान की इंटरनेशनल पहचान इंटरनेशनल भिखारी की तरह है। हमारी हुकूमतें भी कशकोल लेकर फेर रही हैं एक डॉलर के लिए। हमारे से 1 साल बाद आज़ाद होने वाला मुल्क चाइना आगे आता है, उसकी इन्वेस्टमेंट एजुकेशन पे होती है, आज दुनिया की दूसरी इकोनॉमिक ताकत बन के आता है। एक हमारे एक दिन बाद 15 अगस्त को आज़ाद होने वाला मुल्क सिर्फ बंगलोर में IT की 12 यूनिवर्सिटियाँ बनाता है, और आज का सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट पाकिस्तान की टोटल एक्सपोर्ट से ज़्यादा, और इस वक्त वो दुनिया की 5वीं मैशियत है, और अगले 15-20 सालों में 3री मैशियत बनने की तरफ जा रहा है। जब दुनिया के मज़हब मुल्क यूनिवर्सिटियाँ बना रहे थे, हम यहाँ पीरी टैक्सियाँ बांट रहे थे। ये हमारी तरजीह है। कभी हम मोटरसाइकिल बांटते हैं, कभी हम लैपटॉप बांटते हैं, और हालत ये है कि पूरी मुस्लिम उम्मा की यूनिवर्सिटियाँ इकट्ठी कर दें, उससे अकेले से सारे अकेला फ्रांस जो है उसकी यूनिवर्सिटियाँ 56 मुस्लिम स्टेट से ज़्यादा है। तो जनाब वाला, मेरे हल्के में वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान ने संग बुनियाद रखा 26 मार्च 2022 को यूनिवर्सिटी ऑफ कमालिया का, बस यही जुर्म बन गया है। वो चार्टर्ड यूनिवर्सिटी है, वाइस चांसलर मौजूद है, रजिस्ट्रार, ट्रेजर सब तनख्वाहें ले रहे हैं, सिटी कैंपस मौजूद है। आज क्लासेस शुरू हो सकती हैं, 2 साल से वहाँ दाखिले नहीं हो रहे। ये हम किस तरह कौम को लेकर जा रहे हैं? तो उन नौजवानों का क्या कसूर है जिन्होंने आपको वोट नहीं दिया? आप उनको चाहते हैं दाखिले ही ना हो। 2 साल से इतना रिएक्शन है, शदीद रिएक्शन है। तो मैं तो समझता हूँ कि ये जो सोच है कि जो अपोजिशन की तरफ से या साबिक हुकूमत से अच्छी पॉलिसी, अच्छा प्रोजेक्ट, अच्छी डेवलपमेंट आए, उसको रोक दें, उसके ऊपर चढ़ कर बैठ जाएं, तो इसकी बिना पर हुकूमत को फ़ायदा नहीं होगा। अगले इलेक्शन में इस दफ़ा 2.5 करोड़ नया वोट बना था 18 से 23 साल तक, इन 5 सालों में अगली दफ़ा 3 करोड़ नया वोट होगा, और 3.25 करोड़ हमारे साथ होगा। इन्हीं हरकतों की बिना पे ये कर रहे हैं। मैं तो ये कहूँगा कि पाकिस्तान की हर तहसील हेडक्वार्टर में पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी होनी चाहिए, हर डिस्ट्रिक्ट में मेडिकल कॉलेज होना चाहिए। अगर ऐसा होता, आज यूक्रेन में, आज किर्गिस्तान में 10,000 पाकिस्तानी बच्चे जलील और रुस्वाना और औरतें पाकिस्तान वापस आने के लिए सिफारिशें न करवा रहे होते। आज चाइना में 28,000 बच्चा न पढ़ रहा होता। इस वक्त हालत ये है कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे ज़्यादा बच्चा, 6-7 लाख बच्चा अपने घर की दुकान, मकान, ज़मीन बेचकर बैरून मुल्क तालीम के लिए चला गया। क्या करे? पाकिस्तान में तालीम आपने कमर्शियल कर दी है, प्राइवेट सेक्टर के हवाले कर दिया है, मनशियात से ज़्यादा प्रॉफिटेबल बिजनेस एजुकेशन कर दिया है। जो रियासत के फ़राइज़ थे हमने पूरे नहीं किए। हमने उनको बच्चों को कहा कि आप जाएँ भाड़ में, या भारी फीसें पे करें प्राइवेट सेक्टर को, या बरून मुल्क चले जाएं, या फिर आप दहशतगर्द बन जाएं, या फिर आप खुदकशियाँ करें, या फिर आप क्राइम में चले जाएं, डाके डालें, कच्चे पक्के के डाकू बन जाएं। तो हम कौम में क्या राह दिखा रहे हैं नौजवानों को? अगर तालीम के रास्ते आप बंद करेंगे, इसका रिजल्ट यही होगा जो आज पाकिस्तान में निकल रहा है। इससे पाकिस्तान का फॉरेन एक्सचेंज बाहर जा रहा है, पाकिस्तान का टैलेंट बाहर जा रहा है, पाकिस्तान की मजहब जो समाजी इक़्तिदार वो तब्दील होती जा रही है। जनाबे वाला, दूसरा मसला जो गुर्बत है, बांग्लादेश में ख़वातीन के लिए फैक्ट्रीज, गारमेंट फैक्ट्रीज बनाई गई, और उसकी एक्सपोर्ट आज पाकिस्तान से भी ज़्यादा हो गई। हम यहाँ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में 450 अरब रुपए रखते हैं, ख़वातीन को लंबी कतारों में खड़ा करके भिखारी बना दिया पूरी कौम को हमने। तो अगर 50 करोड़ की एक फैक्ट्री लगे तो 900 फैक्ट्री पूरे पाकिस्तान में लग सकती है। उन्हीं ख़वातीन को जिनको आप 10-10, 20-20 हज़ार चंदा देकर भिखारी बनाया हुआ है, उन्हीं ख़वातीन को वहाँ अपॉइंट करें, और वो वहाँ पे गारमेंट्स बनाएं, हैंडीक्राफ्ट्स बनाएं। उससे इकोनॉमिक एक्टिविटी भी होगी, ग्रोथ भी होगी, भिखारी पना भी ख़त्म होगा। और हालत ये है कि 550 भिखारी पकड़े गए सऊदी अरब में, 450 पाकिस्तानी थे। UAE ने पाकिस्तान के लिए वीज़ा बंद कर दिया हुआ है चंद दिनों से, वर्क वीज़ा भी बंद कर दिया है और प्राइवेट वीज़ा भी बंद। वहाँ भी एक खातून निकली, पकड़ी, उससे 70,000 आपके पैसे निकल आए दरहम। ये पाकिस्तान की इंटरनेशनल पहचान इंटरनेशनल भिखारी की तरह है। हमारी हुकूमतें भी कशकोल लेकर फेर रही हैं एक डॉलर के लिए। ये अलग बात है कि जब यूक्रेन से गंदम लेने का इशू आता है तो 400 रुपया पाकिस्तान का खुद हो जाता है। तालीमी इदारों के लिए पैसा नहीं है, करप्शन के लिए पैसा है, नाजायज ख्वाबों के लिए पैसा है।
جناب والا، اس لیے میں گزارش کروں گا، تیسری بات ہے ناانصافی کی۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا کفر کی حکومت چل سکتی ہے، ظلم کی حکومت نہیں چل سکتی۔ تو اس موجودہ حکومت کے بارے میں کیا کہا جائے گا؟ تاریخ کا مورخ کیا لکھے گا؟ کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ اس ملک میں خواتین، بچے، بزرگ عمران خان سمیت جیلوں کے اندر 1.5 سال سے ان کا نہ ٹرائل ہوتا ہے، نہ ان کو جیل میں باہر نکلنے کا موقع ملتا ہے۔ چھوٹا سا وکیل میں بھی ہوں، کم از کم ان کو بیل آؤٹ تو کر سکتے ہیں۔ سارے کیسز میں ان کو ضمانتیں دے کر، یہ تو دنیا میں ریشو دیکھیں، دنیا میں 3/4 انڈر ٹرائل پرزنر جو ہیں وہ جیلوں سے باہر ہوتے ہیں۔ آپ پاکستانی جیلوں کا تجزیہ کر لیں، جائزہ لے لیں، یہاں پہ 2/3 انڈر ٹرائل جیل میں ہے اور 1/4 کنوکٹ پرزنر ہے۔ اس کے برعکس ہونا چاہیے، جیل میں جائے وہ جب سزا ہو، کیونکہ سزا ہی نہیں ہوئی، آپ نے انڈر ٹرائل رکھا ہوا ہے۔ جیلوں پہ بھی پریشر، ان کے خاندانوں پہ بھی پریشر۔ کون جانتا ہے ان کے گھروں میں روٹی پکتی ہے کہ نہیں پکتی، یوٹیلٹی بل پے کرتے ہیں کہ نہیں، بچوں کی فیسیں کو دے رہا ہے کہ نہیں دے رہا ہے۔ تو یہ ظلم کا نظام نہیں چلنا چاہیے۔ میں ایک مطالبہ کرتا ہوں فلور آف ہاؤس کہ سارے قیدیوں کو فل فور عمران خان سمیت امیڈیٹلی بیل آؤٹ کیا جائے، تاکہ یہ ظلم کا نظام جو اس کو سمیٹا جا سکے۔ جناب والا، انتہا پسندی چوتھا ایشو جو ہے وہ کاؤنٹر پروڈکٹ ہے ظلم کا، ناانصافیوں کا اور معاشی کمزوریوں کا، غربت کا، بے روزگاری کا اور مہنگائی کا۔ اسے گزشتہ روز جو سوات میں مدین میں واقعہ ہوا، ایک شرمناک واقعہ ہے۔ کیا اس ملک میں قانون کی یہی حالت ہے؟ کوئی شخص اس ملک میں محفوظ نہیں ہے۔ یقین جانیں، ایک بہت سینئر جج سے میں ملا، ابھی ریٹائر ہو گئے ہیں، بہت ایک ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے۔ وہ کہنے لگے میں کراچی گیا ود فیملی، آئی جی میرا دوست تھا، اس نے کہا کہ جناب جب نکلنا ہو تو 2 گاڑی ہم پروٹوکول کے لیے آپ کی سیکورٹی کے لیے دیں گے، ورنہ باہر حالات اچھے نہیں ہیں، آپ باہر نہ نکلیں۔ ایک ہائی کورٹ کا چیف جسٹس کی فیملی کے لیے اگر کراچی میں باہر نکلنے کے لیے آزادی نہیں تو عام شہری کا کیا حالت ہوگی؟ پورے ملک کی حالت ہے جناب والا۔ اسی طرح ان کا کاؤنٹر پروڈکٹ ہوا ہے تشدد، مایوسی اور جرائم۔ کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ تمام حالات کی بنا پہ 1947 کے بعد دوسری بڑی ہجرت 2 سالوں میں ہوئی ہے؟ 10 لاکھ بزنس مین جو بھوکے ننگے نہیں تھے، بزنس کر رہے تھے، صنعت کار تھے، سارا کچھ بیچ بچا کے فیملی کے ساتھ امیگریشن لے کر باہر چلے گئے، جس کی ایک جھلک $12.5 ارب آپ نے دیکھا دبئی میں، 17,000 پاکستانی خاندانوں کو۔ یہ تو وہاں دبئی تو وہ لوگ گئے ہیں جو زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، زیادہ پڑھے لکھے انگلش جاننے والے تو ویسٹ میں چلے گئے ہیں، امریکہ چلے گئے ہیں، کینیڈا چلے گئے ہیں، وہ ادھر نہیں آئے۔ اس سے اندازہ کریں کتنے لوگ ملک سے باہر گئے۔ کوئی 5 لاکھ سے زیادہ ٹیکنوکریٹس، ڈاکٹرز، انجینئرز، IT اسپیشلسٹ، وہ بھی جو برسے روزگار تھے وہ برین ڈرین ہوا ہے، سرمایہ کا ڈرین ہوا ہے، طالب علم باہر جا رہے ہیں۔ اس مایوسی کو ختم کرنے کے لیے سوشل کانٹریکٹ ہے کیا؟ ریاست اور عوام کے درمیان ایک تمدنی معاہدہ ہے کہ ریاست جو ہے وہ عوام کو تحفظ دیتی ہے، اس کو روزگار دیتی ہے، اس کو انصاف دیتی ہے۔ 3 بڑے کام ہیں نا ریاست کے، اس کی جان و مال کا حفاظت، اس کو روزگار اور بھوک ننگ سے بچانا، روزگار فراہم کرنا اور اس کو انصاف دینا۔ کیا پاکستان کی ریاست تینوں کام کر رہی ہے؟ یہ اس سے جو مایوسی پیدا ہو رہی ہے اور مایوسی جو ہے ملکوں کو لے ڈوبتی ہے۔ جناب والا، اس کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ گورننس کو امپروو کیا جائے۔ پاکستان کی ساری تباہی کی بڑی ذمہ داری ہماری سول بیوروکریسی پہ عائد ہوتی ہے۔ اگر ایسٹا کوڈ اور رولز آف بزنس کو تبدیل کیا جائے، جو کرپٹ اور سوائے سفارش کے کام نہیں کرتے ان کو ایک کک آؤٹ کیا جائے اداروں سے، شاید حالات بہتر ہو جائیں گے۔ جی سر، تو میں ذرا ٹو دا پوائنٹ بات کر رہا ہوں سر، لمبی بات میں نہیں کر رہا۔ اور اس کے لیے گورننس کو بہتر کیا جائے، سروسز کے معیار کو بہتر کیا جائے، رول آف لا کو بہتر کیا جائے۔ رول آف لا اگر بہتر نہیں ہوگا تو پھر پولیس کی جو ایکٹیویٹی جو غیر متنازع نہیں ہوگی، پھر کھاریاں میں خسرے اس کو پٹائی کریں گے اور کیا ہوگا۔ جناب والا، امپورٹنٹ بات میں کرنے والا ہوں، ایتھکس اینڈ ویلیوز۔ کوئی سوسائٹی ایتھکس اینڈ ویلیوز کے بغیر پریویل اور سروائیو نہیں کر سکتی۔ آج پاکستان دنیا میں 3رے نمبر پر، نیچے کی طرف سے، ہمارے بعد ایجپٹ اور نائجیریا ہے، جہاں مطلب یہ مقصد کہنے کا جھوٹ، منافقت اور ہر 2 نمبری کو جائز سمجھنا، یہ پاکستان کی سوسائٹی میں سرایت کر گیا ہے۔ اس کے لیے جب بڑے کریں گے تو چھوٹے کیوں نہیں کریں گے؟ اور اس کے علاوہ سر اکاؤنٹیبلٹی،
اکاؤنٹیبلٹی کے جو 4-5 ادارے ہیں اس میں آپ کی FIA، پولیس، نیب، شکریہ. اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ، ان چاروں میں کرپشن، سفارش اور کیپیسٹی نہ ہونا ہے. جناب تھوڑا سا اگر ٹائم دے دیں تو. نہیں بس اب 10 منٹ ہو گئے، آپ کائنڈلی وائنڈ اپ کریں. ایک آخری بات کر لیتا ہوں سر. ڈیموکریسی، اکنامک گروتھ اور ڈیموکریسی آپس میں چولی دامن کا ساتھ ہے. جب تک مضبوط جمہوریت نہیں ہوگی ملک میں معیشت مستحکم نہیں ہو سکتی. اور مضبوط جمہوریت کیسے ہوگی؟ مضبوط جمہوریت مضبوط سیاسی جماعت کی بنا پہ ہوگی. میں یہ مطالبہ کروں گا یہاں پہ کہ پبلک فنڈنگ کی جائے تمام سیاسی جماعتوں کو، کیونکہ اس وقت تمام سیاسی جماعتیں جاگیردار، سرمایہ دار اور ATM کی محتاج ہیں. اس کی مثال دنیا میں کوسٹا ریکا، ایکواڈور، جرمنی میں ہے، جہاں پبلک فنڈنگ بجٹ میں کی جاتی ہے. تمام سیاسی جماعتوں کو ان کے سائز کے مطابق پبلک فنڈنگ بجٹ میں دی جائے. اس سے متوسط طبقہ پروموٹ ہوگا اور پاکستان کی جمہوریت مستحکم ہوگی. ٹرینیں ہوگی، لٹریچر ہوگا، دفاتر ہوگا، ایکٹیویٹیز ہوگی، اور پاکستان میں جمہوریت مستحکم ہوگی تو معیشت مستحکم ہوگی، مایوسی ختم ہوگی، پاکستان مضبوط ہوگا. تھینک یو سر. شکریہ.